السلام علیکم، آج ہم بنانے جا رہے ہیں عربین گرل چکن اور دیجاج مشوی۔ یہ عربک ریسٹورنٹ میں ملتی ہے اور یہ بہت یمی ہوتی ہے۔ آپ اس کو چاہے تو فل چکن میں بنا سکتے ہیں، بریسٹ میں بھی بنا سکتے ہیں، بون لیس۔ میں نے تھائز لی ہوئی ہے، یہ میرے پاس ہے 18 تھائز۔ اس کو میں نے ٹیپ کر کے اس طرح سے کر لیا ہے، پورا کھول لیا ہے تاکہ یہ بہت ہارڈ ہارڈ پیس نہیں رہے۔ اور اس کے لیے ہمیں چاہیے، یہ ہے پپریکا پاؤڈر 1.5 ٹیبل اسپون، یہ ہے جنجر پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، یہ ہے گارلک پاؤڈر 1 ٹی اسپون، بلیک پیپر کرش 1 ٹی اسپون، ریڈ چلی پاؤڈر 2 ٹیبل اسپون، گارلک 1 ٹیبل اسپون، جنجر 1/4 ٹیبل اسپون، نمک اپنے ٹیسٹ کے حساب سے، میں نے ابھی ایک ٹی اسپون لیا ہوا ہے، پھر میں چکر ڈالوں گی۔ یہ ہے میتھی فریش والی، اس کو میں نے چاپ کر لیا۔ اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے، آپ کسوری میتھی بھی ڈال سکتے ہیں 1/2 ٹی اسپون۔ یہ ہے دھنیا 2 ٹیبل اسپون چاپ، یہ ہے پارسلے 1 ٹیبل اسپون چاپ۔ ہم نے یہ سارے مسالے کو مکس کر کے چکن میں میرینیٹ کر کے چھوڑ دینا ہے۔ آئے ہم کرتے ہیں چکن کو ٹیپ کرنے کے لیے، میں یہ تھائی کو رکھوں گی ایک پلاسٹک بیگ کے اوپر، اس کے اوپر دوسری پلاسٹک بیگ ڈالوں گی، اور اس کو اس والے پورشن سے، اس والے سے نہیں کرنا ہے کیونکہ تھائیز ہے تو یہ بہت جلدی ہو جائے گی، سب ہم نے تھوڑا پھیلانا ہے۔ سو میں اس والے پورشن سے اس کو تھوڑا تھوڑا پھیلا دوں گی۔ یہ ہماری چکن ہو گئی ہے، اس سے زیادہ ہمیں نہیں چاہیے۔ یہ دیکھیں میں نے سارے مسالے مکس کر رہی ہوں، یہ مکس کر کے ہم چکن میں میرینیٹ کریں گے اور پھر اس کو تقریباً 3 سے 4 گھنٹے تک چھوڑ دیں گے میرینیشن کو۔ آپ چاہے تو میرینیٹ کر کے فریز بھی کر سکتے ہیں فردر کوکنگ کے لیے۔ یہ دیکھیں ہمارے چکن میرینیٹ ہو کر ریڈی ہو گئی ہے، اب ہم اس کو 3 سے 4 گھنٹے تک چھوڑ دیں گے۔ اچھے سے میرینیٹ لگ گیا، اس میں ضروری نہیں ہے کہ بہت زیادہ میرینیشن ہو، جتنی ضرورت ہے اتنا میرینیشن ہمارا لگ گیا ہے۔ اور پھر ہم اس کو پین فرائی کریں گے، گرل پین گرل کریں گے۔ آپ چاہیں تو اس سٹیج پہ اس کو پیکٹ بنا کے فریز بھی کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے چکن کو گرل پین گرم ہو گئی، اس میں اندر ڈال دیا ہے۔ اب میں اس کو جب تک کہ چکن ڈن ہو جائے گا اتنی دیر کروں گی، تھوڑا سا اس میں کلر بھی آئے گا، اس کے بعد میں اس کو ڈش آؤٹ کروں گی۔ جی یہ ہماری ریڈی ہے عربین سٹائل چکن۔ آپ اس کو بیبی چکن میں بھی بنا سکتے ہیں، یہ ہڈی والے چکن میں بھی بن سکتی ہے۔ میں نے اس کو تھائز میں بنائی ہوئی ہے، آپ چاہے تو اس کو اسکروز میں پیرو کے بھی ٹکے کی طرح بھی پیش کر سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ ٹرائی کریں گے، آپ کو پسند آئے گی۔